अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम कर्ज़ के ताल्लुक़ से कुछ बातें करेंगे, क्योंकि आज जो ज़माना है, फ़ैशन का ज़माना कहें या फ़िज़ूल खर्ची कहें या एक दूसरे का देखा-देखी कहें, इससे हमारे घरों में कर्ज़ ज़्यादा हो जाते हैं। यानी एक दूसरे का हम देखें, फ़लाँ ने ऐसे पहना, फ़लाँ ने ऐसे खाया, फ़लाँ होटल में गए खाना खाने, हमें भी चलना चाहिए, हमें भी ऐसा पहनना चाहिए, हमें भी ऐसे रहना चाहिए। तो ये जो शौक है ना फ़िज़ूल खर्ची का, वो हमें कर्ज़दार बना देता है। और हमें लग रहा है कि मीडियम क्लास के जो लोग हैं, जिनकी कमाई ज़्यादा और कमाई कम और खर्च ज़्यादा हैं, उनके ऊपर ज़्यादा कर्ज़ होता है। क्योंकि हाई क्लास के लोगों के पास तो पैसा होता है, तो वो अपना ज़्यादा खर्च करते हैं। लेकिन जो मिडिल क्लास के लोग होते हैं, उनके पास पैसा का ज़रिया कम होता है, यानी कमाई इनकम का ज़रिया कम होता है, लेकिन खर्च बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उस वक़्त वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है। और मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा लोग इस समय कर्ज़ में मुब्तला हैं। जैसे हमने लोन ले लिया, तो लोन लिया, लोन के कर्ज़ के नीचे हम दब गए और सबसे पहले हमें लोन हर महीने ईएमआई देनी है, सबसे पहले। क्योंकि उसकी कुछ शर्तें होती हैं, अगर आपने नहीं दिया इस महीने तो फिर अगले महीने और ज़्यादा परेशानी होगी, तो उसकी कुछ शर्तें होती हैं। तो हम सबसे पहले तो कोशिश करें कि जितना अल्लाह ने हमें दिया है, जितनी कमाई हमें दिया है, उसी में हम अपना घर परिवार चलाने की कोशिश करें, फ़िज़ूल खर्ची ना करें। मतलब लोन लेकर लग्ज़री लेना, लोन लेकर ज़ेवरात लेना, ये सब हमें सही नहीं लगता। ये फ़िज़ूल खर्ची है। तो ये फ़िज़ूल खर्ची हमारे पास जो है, जो गाड़ियाँ हैं या नहीं भी हैं, तो कोई ज़रूरत नहीं, कर्ज़ लेने की क्या ज़रूरत है? जब ज़्यादा मजबूरी आ जाए, ये नहीं हम कह रहे हैं कि नहीं लेने, जब ज़्यादा मजबूरी आ जाती है, कहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो वहाँ लेना ही पड़ता है। तो फ़िज़ूल खर्ची के लिए हम बिल्कुल ना लें। बहुत ज़्यादा मजबूरी आ गई, वहाँ लें। और जब हम कर्ज़ के बोझ के तले दब जाते हैं ना, तो हमारे माइंड में हर वक़्त कुछ ना कुछ घूमता रहता है। अगर मान लें हम किसी रिश्तेदार से ले लिए कि हमको कर्ज़ दे दो, हम तुम्हें 2 महीने में चुका देंगे, और खुदा ना ख़ास्ता ऐसा हुआ कि 2 महीने में इंतज़ाम नहीं हो पाया, तो एक बहुत बड़ी बेइज़्ज़ती भी हो जाती है। अगर वो रिश्तेदार समझदार होगा, तो और वक़्त दे देगा, और अगर वो समझदार नहीं होगा या उसको भी पैसे की ज़रूरत होगी, तो वो आपसे माँगेगा, फिर आप बहुत ज़्यादा परेशान होंगे, या तो किसी और से लेकर देंगे या घर में जो ज़ेवरात हैं उसे बेचेंगे, तो हमें देना ही पड़ेगा। लेकिन जो देने वाला होता है ना, उसे भी थोड़ा-सा सब्र करना चाहिए, और लेने वाले की नीयत साफ़ होनी चाहिए। क्योंकि अगर हमने कर्ज़ की अदायगी नहीं की और हमारा इंतकाल हो गया, तो अल्लाह के पास भी उसका हिसाब देना है। कुछ लोग कर्ज़ शौक से भी ले लेते हैं और देने में कतराते हैं। उनके पास पैसा होता है, फिर भी देना नहीं चाहते हैं। तो ऐसे लोगों का जनाज़ा कर्ज़ वालों का जनाज़ा हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ाते नहीं थे। जो कर्ज़दार होता था, उसका जनाज़ा हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ाते नहीं थे। और जो लोग नियत रखते हैं ना कि नहीं हमें देना है, हमारे पास जब भी हो जाएगा हम दे देंगे, तो अल्लाह ताला उनका साथ भी देता है। और एक जगह हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं
کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن ان کی تکلیفوں سے بچا لے تو ان کو چاہیے کہ تنگ دست کو، یعنی جو لوگ تنگ دستی میں ہیں، جو لوگ پریشان حال ہیں، جس پر اس کا قرض وغیرہ ہو، یعنی اس نے قرض دے دیا ہو اور وہ تنگ دستی میں ہے، پریشان حال ہے، مجبوری میں ہے، تو اس کو مہلت دے دے، مطلب اور وقت دے دے، مہلت دے دے، یا اپنا پورا مطالبہ اس کا کچھ حصہ معاف کر دے۔ یعنی اگر اس نے 50,000 روپیہ قرض دیا تو کچھ حصہ اس کا معاف کر دے تاکہ وہ قرض جو اس کا تھوڑا ہلکا ہو جائے، یا کچھ وقت اور دے دے، اس کو لوگوں کے سامنے ذلیل نہ کرے۔ ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر قرض ہے، اگر اللہ تعالیٰ کے پاس وہ اللہ تعالیٰ کے پاس تکلیفوں سے بچنا چاہتا ہے تو اگر اس نے قرض دیا ہے کسی کو تو اس کو کچھ حصہ معاف کر دے یا اس کو اور وقت دے دے، اس کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تکلیفوں سے بچا لیں گے۔ یہ ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم کسی کو قرض دے رہے ہیں تو اسے اور وقت دے دیں، اگر اس کے پاس نہیں ہے تو اس وقت نہیں ادا کر پا رہا ہے تو یا اس میں سے کچھ حصہ معاف کر دیں۔ اور ہمیں قرض کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی چاہیے، درود کا ہر وقت درود پڑھنا چاہیے۔ درود پڑھنے سے اللہ تعالیٰ ہر پریشانیوں کا خاتمہ کرتا ہے۔ کثرت سے ہم درود پڑھیں اور 200 300 400 500 جتنا ہو سکتا ہے، اور دل میں یہ تمنا رکھیں، یہ ارادہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری قرض کی ادائیگی کر دے۔ جو بھی آپ کو پریشانی ہو، تو ہر پریشانیوں کا علاج درود ہے۔ جو بھی آپ کو پریشانی ہو، اگر قرض ہے تو دل میں ارادہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم درود پڑھ رہے ہیں اور ہمیں قرض کی ادائیگی جلد سے جلد کر دے، دنیا والوں کے سامنے رسوا نہ کرے اللہ۔ اور کثرت سے درود پڑھے، صبح شام دوپہر جب بھی اسے وقت ملے 200 بار 300 بار درود کو پڑھے، اور دل میں ارادہ رکھ کے پڑھے کہ اللہ تعالیٰ ہماری قرض کی ادائیگی جلد سے جلد کر دے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کی قرض کو ایسے ادائیگی کرے گا کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے گا، کسی کو ظاہر بھی نہیں ہوگا۔ اور ایک دعا ہے قرض کی ادائیگی کے لیے، اگر پہاڑوں کے برابر بھی قرض ہو نا، پہاڑ کے برابر بھی، تو ہمارے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دعا کو بتایا ہے کہ اگر ہم اسے پڑھتے ہیں تو پہاڑوں کے برابر بھی، یعنی پہاڑ کے برابر بھی قرض ہوگا تو قرض کی ادائیگی ہو جائے گی۔ تو وہ دعا یہ ہے، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عمن سواک۔ یہ دعا انہوں نے سکھایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ اگر پہاڑ کے برابر بھی قرض ہو تو قرض کی ادائیگی ہو جائے گی۔ تو جس کے اوپر بھی قرض ہو اس دعا کو پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کی قرض کی ادائیگی کرے گا اور لوگوں کے بیچ میں رسوا کرنے سے بچائے گا۔ تو وہ دعا ایک بار اور میں پڑھ رہی ہوں، اللہم فینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عمن سواک۔ 2 لائن کی دعا ہے، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عمن سواک۔
تو مجھے امید ہے کہ جن کے اوپر بھی قرض ہوگا وہ اس دعا کو ضرور پڑھیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی دعا کو اللہ قبول کرے اور ان کے پہاڑ برابر قرض کی ادائیگی کرے، اور ہم جتنا ہو سکے قرض سے بچیں، فضول خرچی سے بچیں۔ ہم جتنے میں رہیں اتنے میں ہم خرچ کرنے کی کوشش کریں، دوسروں کا دیکھا دیکھی نہ کریں۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں لوگ کیا کہیں گے، کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم قرض لے کر ہم کسی کو کہیں کہ وہ ہمیں اچھا کہے گا۔ نہیں، ہم برے ہی رہیں، اللہ کے نظر میں اچھا رہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم سبھی مسلمانوں کے اوپر جو بھی اللہ تعالیٰ نے قرض جو بھی مسلمان لے رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قرض کی ادائیگی کرے اور ان کو رسوائی سے دنیا والوں کے سامنے رسوائی سے بچائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔